پاکستان کے غیور خواتین و حضرات، اس وقت ڈی چوک میں ہماری خواتین، ہمارے مرد، ہمارے نوجوان پولیس کی ٹیئر گیسنگ کھا رہے ہیں اور سہ رہے ہیں اور مقابلہ کر رہے ہیں. ہم لوگ ان کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں. خواتین و حضرات، ڈی چوک کی پرامن کال وزیراعظم عمران خان صاحب نے ہی دی تھی اڈیالہ جیل سے. اس وقت ہم لوگ آپ کو اپیل کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بحثیت ایک حب الوطن شہری، کہ یہ ہمارا آئینی اور جمہوری حق ہے. یہ آئینی اور جمہوری حق کوئی بھی ہم سے نہیں چھین سکتا. ہم لوگ پرامن لوگ ہیں اور آپ اس فسطائیت کا مقابلہ کریں، ڈی چوک پہنچیں اور اپنے آنے والی نسلوں کے لیے ایک مشعل راہ بنیں. یہی ٹائم ہے اپنی حاضری دینے کا، اور جس طرح انگریزی میں کہتے ہیں اٹ از دا ٹائم ٹو بی کاؤنٹڈ، یعنی کہ تاریخ میں آپ ہمیشہ کے لیے اپنا حصہ ڈالیں گے. بہت شکریہ. ڈی چوک پہنچیں وزیراعظم عمران خان صاحب کے لیے اور اپنے پیارے وطن پاکستان کے لیے. پاکستان کے غیور خواتین و حضرات، اس وقت ڈی چوک میں ہماری خواتین، ہمارے مرد، ہمارے نوجوان پولیس کی ٹیئر گیسنگ کھا رہے ہیں اور سہ رہے ہیں اور مقابلہ کر رہے ہیں. ہم لوگ ان کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں. خواتین و حضرات، ڈی چوک کی پرامن کال وزیراعظم عمران خان صاحب نے ہی دی تھی اڈیالہ جیل سے. اس وقت ہم لوگ آپ کو اپیل کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بحثیت ایک حب الوطن شہری، کہ یہ ہمارا آئینی اور جمہوری حق ہے. یہ آئینی اور جمہوری حق کوئی بھی ہم سے نہیں چھین سکتا. ہم لوگ پرامن لوگ ہیں اور آپ اس فسطائیت کا مقابلہ کریں، ڈی چوک پہنچیں اور اپنے آنے والی نسلوں کے لیے ایک مشعل راہ بنیں. یہی ٹائم ہے اپنی حاضری دینے کا، اور جس طرح انگریزی میں کہتے ہیں اٹ از دا ٹائم ٹو بی کاؤنٹڈ، یعنی کہ تاریخ میں آپ ہمیشہ کے لیے اپنا حصہ ڈالیں گے. بہت شکریہ. ڈی چوک پہنچیں وزیراعظم عمران خان صاحب کے لیے اور اپنے پیارے وطن پاکستان کے لیے. پاکستان کے غیور خواتین و حضرات، اس وقت ڈی چوک میں ہماری خواتین، ہمارے مرد، ہمارے نوجوان پولیس کی ٹیئر گیسنگ کھا رہے ہیں اور سہ رہے ہیں اور مقابلہ کر رہے ہیں. ہم لوگ ان کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں. خواتین و حضرات، ڈی چوک کی پرامن کال وزیراعظم عمران خان صاحب نے ہی دی تھی اڈیالہ جیل سے. اس وقت ہم لوگ آپ کو اپیل کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بحثیت ایک حب الوطن شہری، کہ یہ ہمارا آئینی اور جمہوری حق ہے. یہ آئینی اور جمہوری حق کوئی بھی ہم سے نہیں چھین سکتا. ہم لوگ پرامن لوگ ہیں اور آپ اس فسطائیت کا مقابلہ کریں، ڈی چوک پہنچیں اور اپنے آنے والی نسلوں کے لیے ایک مشعل راہ بنیں. یہی ٹائم ہے اپنی حاضری دینے کا، اور جس طرح انگریزی میں کہتے ہیں اٹ از دا ٹائم ٹو بی کاؤنٹڈ، یعنی کہ تاریخ میں آپ ہمیشہ کے لیے اپنا حصہ ڈالیں گے. بہت شکریہ. ڈی چوک پہنچیں وزیراعظم عمران خان صاحب کے لیے اور اپنے پیارے وطن پاکستان کے لیے.